چیئرمین پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی میاں محمد اسلم، صدر پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی چودھری حالت گوندل اور پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی کی ایگزیکٹو کونسل کے وائس چیئرمین چودھری عظمت اللہ گورایا کی سابق وفاقی وزیر مرکزی رہنما مسلم لیگ نون خواجہ محمد آصف سے اٹلی میں اہم ملاقات۔ آئیڈیا ہوٹل میں میلان میں منعقد ہونے والی اس اہم ملاقات میں پاکستان اور اٹلی کی سیاسی صورتحال کے علاوہ ای ووٹنگ پر بھی تفصیلی بات چیت ہوئی۔ سابق وفاقی وزیر خواجہ محمد آصف نے پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی کی کارکردگی کو بے حد سراہا۔ انہوں نے کہا کہ ملکی معیشت میں اوورسیز کا کردار انتہائی اہم ہے۔ پاکستانی مسلم لیگ نون نے ملک کو بحرانوں سے نکال کر دنیا کے مقابل لا کھڑا کیا۔ لیگ کی رہنماؤں کی مرکزی قائد سے ملاقات کے موقع پر میاں ٹرانسپورٹ کمپنی اٹلی کے مینیجنگ ڈائریکٹر حافظ یاسر رضا چودھری، چودھری سمیع اللہ گورایا اور سوئٹزرلینڈ سے لیگ کی رہنما رب نواز بھی موجود تھے۔ آخر میں چیئرمین پاکستان مسلم لیگ نون اٹلی میاں محمد اسلم اور وائس چیئرمین ایگزیکٹو کونسل مسلم لیگ نون اٹلی چودھری عظمت اللہ گورایا کی جانب سے خواجہ محمد آصف کے اعزاز میں پرتکلف عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا۔